बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, काजी साहब जब भी बाज़ार से गुज़रते तो एक 10 साला बच्चा बाज़ार के कोने में हाथ में पानी की मशक पकड़े खड़ा होता। काजी साहब उस पर तरस खाते और अपने सिपाही की तरफ इशारा करते तो सिपाही काजी साहब के सामने सिक्कों वाली थैली खोलता तो काजी साहब उस थैली में से हाथ डालते और मुट्ठी भरकर सोने और चांदी के सिक्कों से भरी हुई उस बच्चे की तरफ करते, और जब काजी साहब मुट्ठी को खोलते तो वो बच्चा सिर्फ चांदी का एक सिक्का उठाकर वहाँ से चला जाता। काजी साहब हैरान होते कि ये बच्चा आखिर ऐसा क्यों करता है, ये सिर्फ एक ही सिक्का और वो भी चांदी का क्यों उठाता है। अगर ये चाहे तो सारे सिक्के भी तो ले सकता है। अब इसी तरह करते करते काजी साहब को तकरीबन 5 दिन गुजर चुके थे। एक दिन काजी साहब के दिमाग में कुछ ख्याल आया, लिहाजा काजी साहब ने जब उस बच्चे के सामने मुट्ठी की और उसने सिर्फ एक सिक्का निकाला और भागा तो काजी ने उसका ताक़ुब करना शुरू कर दिया। काजी साहब हैरान थे कि आखिर ये बच्चा हर रोज़ सिर्फ एक सिक्का उठाकर, वो भी चांदी का, आखिर कहाँ जाता है। वो बच्चा दौड़ता दौड़ता बाज़ार से निकलकर थोड़े से फासले पर एक खस्ता हाल झोपड़ी के अंदर दाखिल हुआ। काजी साहब भी ताक़ुब करते करते झोपड़ी के दरवाज़े पर पहुँचे, और जब काजी साहब ने झोपड़ी के अंदर झांक कर देखा तो काजी के रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि वो बच्चा कोई बच्चा नहीं था बल्कि दोस्तों, जब सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हलब शहर को फतह किया तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने वहाँ का सारा निज़ाम संभाल लिया, और हलब शहर को फतह करने के बाद शहर को मज़ीद तरक्की देने और वहाँ के लोगों को इंसाफ देने के लिए सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हलब शहर में कहरा शहर के नामूर अक्लमंद और सबसे दाना काजी को मुकर्रर कर दिया। दोस्तों, जब हलब शहर के लोगों को पता चला कि काजी अबू अल हसन को सुल्तान मुअज़्ज़म ने हलब शहर का काजी मुकर्रर कर दिया है तो पूरे हलब शहर के अंदर जश्न मनाया गया। लोग बड़े खुश थे, लेकिन हलब शहर में मौजूद गद्दार, चोर, डाकू और लूट मार करने वाले ताजर परेशान हो गए, क्योंकि वो सब जानते थे कि काजी अबू अल हसन के आने के बाद उन सब के पोल खुल जाएंगे और वो अपने अंजाम को पहुंचेंगे, और उनका डर उस वक्त यकीन में बदल गया जब काजी साहब को हलब शहर के अंदर ठीक 15 दिन गुज़रे तो बाज़ार में कोई भी ऐसा ताजर मौजूद नहीं था जिसने कभी किसी के साथ कोई ज़्यादती की थी। कोई ऐसा ताजर मौजूद नहीं था जो बाज़ार के अंदर घटिया चीज़ें फ़रोख्त करता था। काजी अबू अल हसन के आने के बाद हलब शहर में डकैतियाँ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थीं। काजी अबू अल हसन के पास ऐसे महर, सुराग रसां और जासूस मौजूद थे कि वह ज़मीन के नीचे से भी चोरों और डाकुओं को तलाश कर लेते। जब काजी अबू अल हसन ने हलब शहर के काजी का ओहदा संभाला तो कई सैकड़ों की तादाद में फांसी की सज़ा पाने वाले मुजरम बेगुनाह साबित हुए, और हलब की सरजमीन पर आज़ादाना फिरने वाले सफ़ेद पोश लोग जो कि असल में मुजरिम थे वो पकड़े गए। हलब शहर के हालात को देखकर सुल्तान मुअज़्ज़म बड़े खुश थे, और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने फ़ैसले पर फ़ख्र करते थे। इन्हीं दिनों मंसूरा शहर के अंदर एक ताजर का कत्ल हो गया। जब ताजर के घर वाले ताजर को तलाश करते करते अस्तबल के अंदर पहुँचे तो वहाँ ताजर की लाश पड़ी हुई थी, और उसके साथ में एक खंजर भी पड़ा हुआ था जिस खंजर से ताजर को कत्ल किया गया था, लेकिन ऐसा कोई सुराग वहाँ मौजूद नहीं था जिससे कातिल का पता लग सके। मंसूरा शहर के काजी की अदालत के अंदर मुकदमा दायर किया गया। काजी साहब ने अपनी तरफ से पूरी तहकीक की, मगर कातिल को ना पकड़ सके। नाज़रीन, ताजर को कत्ल किए हुए 15 दिन गुजर चुके थे, लेकिन मंसूरा शहर के काजी को कोई भी ऐसा एक सुराग नहीं मिला जिससे कातिल का पता चल सके।
बाज़ार के अंदर ताजरों ने एहतजाज शुरू कर दिया कि जब तक हमारे सरदार यानी कि उस ताजर के कातिल को ना पकड़ा गया तो उस वक्त तक बाज़ार में मौजूद कोई भी ताजर दुकान नहीं खोलेगा। इस बात की खबर वक्त के हाकिम और बहादुर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी तक पहुंची कि ताजरों ने एहतजाज शुरू कर दिया है और उनका मुतालबा है कि ताजर का मुजरिम पकड़ा जाए और उसको फांसी की सज़ा दी जाए। वक्त के हाकिम ने मंसूरा शहर के काजी से वजाहत तलब की तो काजी साहब ने जवाब में वक्त के हाकिम को बताया कि हुजूर, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की। जिस रात अस्तबल के अंदर उस ताजर का कत्ल किया गया उस रात कोई भी अस्तबल के अंदर दाखिल नहीं हुआ और जो खंजर ताजर की लाश के पास मौजूद था वो खंजर भी उसका अपना था। और जब ताजर के घर वालों से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि उसका कोई भी दुश्मन नहीं था, बल्कि वो तो इतने रहम दिल इंसान थे कि कई गरीब लोगों को उन्होंने कर्ज दे रखा था। वो हर वक्त गरीबों की मदद करते थे। कहरा शहर के बाज़ार में अगर कोई ताजर माली तौर पर कमज़ोर होता तो वो ताजर उनकी मदद करता और इसी वजह से बाज़ार के सभी ताजर उससे बड़ी मोहब्बत करते थे। हुजूर, अब आप ही बताएं कि मैं आखिर कातिल को कैसे तलाश करूं, क्योंकि ना ही कोई सुराग मिल रहा है ना ही कोई सबूत। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने लिखारी को हुक्म दिया कि काजी अबू अल हसन को एक पैगाम भेजो। लिखारी ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, जो आपका हुक्म। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हुक्म दिया कि तुम काजी अबू अल हसन को पैगाम लिखो कि मंसूरा शहर में एक ताजर का कत्ल हो गया और मंसूरा शहर के काजी साहब उसके कातिल को पकड़ने में नाकाम रहे, लिहाजा जितना जल्दी हो सके तुम मंसूरा शहर पहुंचो और उस कातिल ताजर के कातिल को पकड़कर सख्त से सख्त सज़ा दो, क्योंकि जब तक उसका कातिल नहीं पकड़ा जाएगा मंसूरा शहर के जितने भी बाज़ार हैं उनमें एहतजाज जारी रहेगा। और अगर इसी तरह ताजरों ने एहतजाज जारी रखा तो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे और लोगों के लिए मुश्किलात पैदा होंगी। ये सुनकर लिखारी ने पैगाम लिख दिया। अब सुल्तान का सिपाही पैगाम लेकर हलब शहर की तरफ रवाना हो गया। चंद दिनों के सफ़र के बाद वो हलब शहर के अंदर दाखिल हुआ और सीधा काजी साहब की हवेली में पहुंचा, लेकिन काजी अबू अल हसन उस वक्त अपनी हवेली में मौजूद नहीं थे। दरवाज़े पर मौजूद खड़े सिपाही ने बताया कि काजी साहब अपने खेतों की तरफ गए हैं, तुम वहां चले जाओ, वो आपको मिल जाएंगे। सिपाही बड़ा हैरान हुआ कि काजी साहब का खेतों में क्या काम, लेकिन जब वो सिपाही पैगाम लेकर पहुंचा तो उसके और पैरों तले ज़मीन निकल गई। उसने देखा कि हलब शहर के नामूर काजी साहब खुद अपना लिबास तब्दील करके खेतों में काम कर रहे थे। सिपाही बड़ा हैरान हुआ और सुल्तान का पैगाम देकर वापस रवाना हो गया। सुल्तान का पैगाम मिलते ही काजी साहब ने उसी वक्त मंसूरा शहर की तरफ रवाना होने का हुक्म दे दिया। चंद ही लम्हों में सिपाहियों का दस्ता तैयार हो गया और सफ़र शुरू हो गया। चंद दिनों के सफ़र के बाद काजी अबू अल हसन मंसूरा शहर के अंदर पहुँचे। जब मंसूरा शहर के लोगों और बाज़ार के ताजरों को पता चला कि मुजरिम को पकड़ने के लिए काजी अबू अल हसन को सुल्तान ने भेजा है, तो उन्होंने अपना एहतजाज ख़त्म कर दिया और कहा कि अब हमें पूरा यकीन है कि काजी साहब कातिल को उसके अंजाम तक ज़रूर पहुंचाएंगे। और उनकी सोच के मुताबिक काजी साहब ने ऐसा ही किया। काजी साहब ने इस इस्तंबुल का दौरा किया और वहां जाकर सब कुछ बारीकी से देखा। और बहुत सारे मौरखीन लिखते हैं कि अगले दिन काजी साहब ने बीच बाज़ार के अंदर अदालत लगाई और उस ताजर का कातिल पकड़ा गया, क्योंकि उसका कातिल उसका अपना ही भतीजा यानी कि उसका मुंह बोला बेटा था।
جس نے دولت کی لالچ میں آ کر اپنے چچا کو قتل کر دیا تھا، لیکن وہ ظاہری طور پر اپنے چچا سے اتنا پیار کرتا تھا کہ کسی کو اس پر شک نہ ہوا۔ لیکن جب ابو الحسن قاضی نے وہاں جا کر حالات کو دیکھا تو اسے پتہ چل گیا کہ اس کا کوئی اپنا ہی اس کا قاتل ہے، اور جب قاضی صاحب نے تحقیقات کی تو قاتل سب کے سامنے آ گیا۔ قاضی صاحب نے مجرم کو منصورہ شہر کے قاضی کے حوالے کیا اور حلب شہر کی طرف روانہ ہو گئے، اور منصورہ شہر کے قاضی نے اس کو پھانسی کی سزا دے دی۔ اور اسی طرح قاضی ابو الحسن کی عقل مندی کی وجہ سے سب تاجر اپنے اپنے بازاروں میں کام کرنے لگے۔ قاضی ابو الحسن چند دنوں کے سفر کے بعد جب حلب شہر کے اندر پہنچے تو قاضی صاحب اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر جب حلب شہر کے بازار سے گزر رہے تھے تو قاضی صاحب نے دیکھا کہ بازار کے نکر میں ایک بچہ اپنے ہاتھ میں مشک لیے کھڑا پانی بیچ رہا تھا۔ قاضی صاحب نے سپاہیوں سے پوچھا، کیا تم میں سے کوئی پانی پینا چاہتا ہے؟ تو سپاہیوں نے کہا، نہیں حضور، ہم نے پہلے ہی پانی پی لیا ہے اور ہمارے پاس ابھی تک پانی کے مشک موجود ہے۔ لہٰذا قاضی صاحب نے اپنے ایک سپاہی کو اشارہ دیا۔ اس سپاہی نے قاضی کے سامنے تھیلی کھولی تو قاضی صاحب نے اپنی مٹھی تھیلی کے اندر ڈالی اور سکوں سے بھری ہوئی مٹھی باہر نکالی اور وہ مٹھی اس بچے کے سامنے کھولی۔ بچہ حیرت سے کھڑا قاضی صاحب کو دیکھ رہا تھا۔ قاضی صاحب نے بچے کو کہا کہ ہم میں سے کوئی بھی پیاسا نہیں ہے، اس لیے ہم تم سے پانی تو نہیں خرید سکتے، لیکن ہاں تم جتنے بھی چاہو ان میں سے سکے اٹھا لو یا پھر یہ سارے ہی سکے اٹھا لو۔ یہ سن کر بچے نے کہا، حضور میں ایسا نہیں کر سکتا، میں صرف اپنے پانی کی رقم لے سکتا ہوں۔ تو قاضی نے کہا، تم جانتے ہو کہ میں اس شہر کا قاضی ہوں اور میں تمہارا حاکم ہوں اور تم سے بڑا ہوں، لہٰذا میں تمہیں یہ حکم دیتا ہوں کہ تم یہ سکے اٹھا لو۔ اگر تم یہ سکے نہیں اٹھاتے تو تم نافرمانی کرو گے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ تم کبھی بھی نافرمانی نہیں کر سکتے۔ یہ سن کر وہ بچہ حیرت سے کھڑا قاضی کو دیکھنے لگا، اور پھر اس نے ایک سکہ اٹھایا اور اپنی مشک لیے وہاں سے بھاگ گیا۔ قاضی صاحب بڑے حیران ہوئے کہ آخر یہ بچہ کس قسم کا ہے، اس کو تو اس رقم کی ضرورت تھی اور اگر یہ چاہتا تو سارے سکے بھی لے سکتا تھا، لیکن اس نے صرف ایک سکہ لیا اور وہ بھی چاندی کا، اور یہ شکل سے بچہ بڑا سمجھدار لگ رہا ہے، پھر آخر اس نے ایسا کیوں کیا؟ اور حیرت کی بات تو یہ تھی کہ اس بچے نے جیسے ہی وہ سکہ لیا بازار سے کچھ نہیں خریدا، بلکہ فوراً بازار سے نکلنے والی گلی کے اندر بھاگ گیا۔ بہرحال قاضی صاحب اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ چند دنوں کے بعد پھر اتفاق سے جب قاضی صاحب بازار سے گزرے تو پھر وہی بچہ اسی نکر پر اپنی ہاتھ میں پانی کے مشک لیے پانی بیچنے کی صدا لگا رہا تھا، لیکن سردیوں کا موسم تھا، اتنی ٹھنڈ پڑ رہی تھی کہ کوئی بھی گاہک اس کے پاس نہیں جا رہا تھا۔ لہٰذا قاضی صاحب نے جب اس بچے کو پھر سے کھڑے ہوئے دیکھا تو قاضی صاحب کو اس بچے پر ترس آیا، اور قاضی صاحب نے تھیلی میں ہاتھ ڈالا اور مٹھی بھری سکوں سے باہر نکالی اور اس بچے کے آگے رکھ دی اور کہا، بیٹا اس سے سکے اٹھا لو۔ اور پھر بچے نے وہی حرکت کی، اس نے ایک سکہ اٹھایا اور وہ بھی چاندی کا، اور وہاں سے بھاگ گیا۔ قاضی صاحب بڑے حیران تھے کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ بہرحال اس دن بھی قاضی صاحب کسی مصروفیت کی وجہ سے وہاں سے چلے گئے، لیکن پھر چند دنوں کے بعد قاضی صاحب کا گزر اسی بازار سے ہوا تو پھر وہی منظر دہرایا گیا۔ اس دن قاضی صاحب نے ٹھان لیا کہ اگر آج بچے نے ایسا کیا تو میں اس کا تعاقب کروں گا، تاکہ پتہ تو چلے کہ آخر یہ بچہ چاندی کا ایک سکہ اٹھا کر کہاں جاتا ہے۔ قاضی صاحب نے جیسے اس بچے کو نکر پر کھڑا دیکھا تو اس کے پاس گیا اور اس کے سامنے سکوں سے بھری ہوئی مٹھی کھولی تو اس بچے نے پھر ایک سکہ اٹھایا اور ہوا کی تیزی سے وہاں سے بھاگ گیا۔ اب قاضی صاحب نے سپاہیوں کو کہا کہ تم میرا گھوڑا سنبھالنا، میں ابھی آتا ہوں۔ سپاہیوں کے چاہنے کے باوجود بھی
قاضی صاحب نے ان کو اپنے پیچھے نہیں آنے دیا اور خود اس کا تعاقب کرنے لگے۔ اب بچہ دوڑتا دوڑتا گلی میں سے جا رہا تھا اور قاضی صاحب بھی پیچھے چھپ کر اس کا تعاقب کر رہے تھے۔ چند ہی لمحے گزرے کہ وہ بچہ اس گلی سے نکلا اور سامنے ایک خستہ حال جھونپڑی کے اندر داخل ہو گیا۔ قاضی صاحب بڑے حیران تھے کہ آخر یہ بچہ اس جھونپڑی کے اندر کیا کرنے جا رہا ہے، کیونکہ اس جھونپڑی کو دیکھ کر بالکل ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ یہ کوئی رہنے کی جگہ ہے۔ وہ خستہ حال ٹوٹی پھوٹی جھونپڑی تھی۔ لیکن جب قاضی صاحب جھونپڑی کے دروازے پر پہنچے اور اندر جھانک کر دیکھا تو قاضی کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ قاضی صاحب نے دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت بستر پر لیٹی ہوئی تھی اور وہ اتنی ضعیف تھی کہ اس کی ہڈیاں واضح نظر آ رہی تھیں۔ اس کا جسم کپ کپا رہا تھا اور وہ بچہ اس بوڑھی عورت کے پاس جا کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا، دادی جان آپ پریشان نہ ہوں، اب میرے پاس اتنے سکے جمع ہو گئے ہیں کہ میں آپ کے لیے دوا خرید سکوں۔ میں ابھی جاتا ہوں اور حکیم صاحب سے دوا خرید کر لے آتا ہوں۔ قاضی صاحب بڑے حیران تھے کہ اس بچے کو اتنی رقم کی ضرورت تھی، لیکن یہ پھر بھی مجھ سے زیادہ رقم کیوں نہیں لے رہا تھا؟ آخر وجہ کیا ہے؟ قاضی صاحب اب جھونپڑی کے پاس سے چھپ کر کھڑے دیکھ رہے تھے۔ وہ بچہ جھونپڑی سے نکلا اور پھر بازار کی طرف بھاگا۔ اب قاضی پھر اس بچے کا تعاقب کرتے کرتے پیچھے جا رہے تھے۔ وہ بچہ حکیم کی دکان پر گیا اور کہا، حکیم صاحب آپ مجھے وہ دوا دے دیں جو چند دن پہلے میں آپ سے خریدنے آیا تھا۔ یہ سن کر حکیم نے کہا، کیا تمہیں میں نے نہیں بتایا تھا کہ اس دوا کی قیمت پورے 3 چاندی کے سکے ہیں؟ تو بچے نے کہا، حکیم صاحب میرے پاس پورے 3 چاندی کے سکے ہیں، میں وہ لے آیا ہوں۔ یہ سن کر قاضی بڑا حیران ہو گیا اور اب پھر قاضی صاحب اس بچے کا تعاقب کرتے کرتے اس جھونپڑی کے اندر آ گیا۔ اب قاضی صاحب نے جھونپڑی کے اندر قدم رکھا تو جب اس بچے نے قاضی صاحب کو دیکھا تو وہ ہڑبڑا گیا۔ تو قاضی صاحب نے کہا، تمہیں ڈرنے کی بالکل ضرورت نہیں، بس میرے چند سوالوں کا جواب دے دو۔ بچہ سہما ہوا کھڑا قاضی صاحب کو دیکھ رہا تھا۔ قاضی صاحب نے پوچھا، اگر تمہیں پیسوں کی ضرورت تھی تو جب میں تمہارے سامنے سونے کے سکوں سے بھری ہوئی مٹھی کھولتا تو تم اس میں صرف 1 چاندی کا سکہ کیوں اٹھاتے تھے؟ تو اس بچے نے کہا، حضور آج سے چند دن پہلے میں اپنی دادی جان کے لیے دوا خریدنے کل گیا تو حکیم صاحب نے کہا، جب تک تم 3 چاندی کے سکے لے کر نہیں آتے اس وقت تک تمہیں دوا نہیں ملے گی۔ حضور جب آپ میرے سامنے مٹھی کھولتے تو اس میں صرف 1 چاندی کا سکہ ہوتا، باقی سونے کے، بس میری ضرورت وہ 1 سکہ ہوتی اور اسی وجہ سے میں وہ سکہ اٹھاتا اور آ کر اپنے صندوق میں وہ رکھ دیتا، اور اسی طرح کرتے کرتے جب میرے پاس 3 سکے ہو گئے تو میں دوا خریدنے کے لیے حکیم صاحب کے پاس گیا۔ یہ سن کر قاضی صاحب اس بچے کی بھولی عقل سے بڑا حیران ہوا کہ اس بچے نے اتنا پتہ نہیں کہ سونے کا سکہ چاندی کے سکے سے زیادہ قیمتی تھا۔ جہاں اسے 3 سکے دے کر دوا ملنی تھی وہ 1 سکے سے بھی مل سکتی تھی، لیکن اس بچے کا اتنا بھولا پن تھا کہ اسے پتہ ہی نہیں تھا۔ لیکن اللہ نے اسے اتنا دل دیا تھا کہ اس عمر میں بھی اپنے ماں باپ کے جانے کے بعد وہ اپنی دادی کی خدمت کر رہا تھا۔ اور جب قاضی صاحب نے اس سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ حضور میری دادی 2 سال سے بستر پر ہے اور اسی طرح میں دن رات محنت کر کے اپنی دادی کا پیٹ بھرتا ہوں اور اس کی دوا کا خرچ بھی اٹھا رہا ہوں۔ یہ سن کر قاضی صاحب رونے لگے اور کہا کہ اگر میں تمہاری مدد کے لیے نہ آتا اور مجھے تمہارے دکھ کا پتہ نہ چلتا تو میں بروز محشر اپنے رب کو کیا جواب دیتا کہ ایک بچہ اتنی مشکلات سہ کر اپنی دادی کی خدمت کرتا رہا اور میں اس شہر کا حاکم ہوتے ہوئے تمہاری مدد نہ کر پایا۔ قاضی صاحب نے شاہی حکیم اس بوڑھی عورت کا علاج کرنے کے لیے مقرر کر دیا اور اس بچے کا سالانہ وظیفہ مقرر کر دیا اور سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس بچے کی ہر ضرورت کا خیال رکھا جائے اور اس کو حلب شہر کے مدرسے میں داخل کرا دو۔
جب تک یہ پڑھے گا اس کا خرچہ سرکار کے خزانے سے ادا کیا جائے گا۔ اور اس کے بعد قاضی صاحب وہاں سے چلے گئے، اور اسی طرح قاضی صاحب کو پتہ چل گیا کہ وہ بچہ اس کی ہتھیلی سے صرف ایک چاندی کا سکہ کیوں اٹھاتا تھا۔ اور قاضی صاحب ہمیشہ کہتے تھے کہ اگر اس دن وہ بچہ میری مٹھی سے سونے کا سکہ اٹھاتا تو شاید اس کا راز کبھی نہ کھلتا اور اس کی مجبوری کا مجھے کبھی نہ پتہ چلتا۔ اس لیے بڑے صحیح کہتے ہیں کہ کبھی کبھی عقل مندی بھی انسان کو خسارہ دے جاتی ہے، اور کبھی کبھی بے وقوفی انسان کو بڑا نفع دے جاتی ہے۔ محترم ناظرین، یہ پہلے وقتوں کے جو حکمران تھے وہ کتنا اپنی رعایا کا خیال رکھا کرتے تھے، لیکن آج کل کے حکمرانوں کو دیکھیں جو کہ ہمارے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے، لیکن ان کو پرواہ نہیں۔ ویڈیو پسند ہے تو میرے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والے نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔